बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आगे की वीडियो में अब हम आगे के वाक़यात से आपको रूबरू कराते हैं। जैसा कि आपको पता है कि आप हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र पे थे जो कि अबू तालिब अपने चाचा के साथ थे और चाचा अबू तालिब उनकी परवरिश करते थे, क्योंकि अब आपके ना दादा रहे ना अम्मी जान रही और अब्बू जान तो आपकी पैदाइश से पहले ही वफ़ात पा चुके थे। अबू तालिब जो कि आपके चाचा थे वो आपकी हर तरीके से परवरिश कर रहे थे और वो चाहते थे कि आपकी परवरिश में कोई भी कमी न हो, क्योंकि आप एक ऐसे यतीम बच्चे थे जिनका कोई भी सहारा उनके सिवा अब कोई नहीं था। तो दोस्तों, उसके बाद दिन बीतते चले गए तो आप पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ लेकर जाते और चूँकि उस ज़माने में सफ़र बहुत लंबा हुआ करता था, 1-1.5 महीने का सफ़र होता था और अबू तालिब नहीं चाहते थे कि यह मासूम सा बच्चा जिसका कोई भी नहीं है सिवाय अल्लाह और उनके, तो वो किसी और के भरोसे छोड़ना नहीं चाहते थे। दोस्तों एक बार अबू तालिब ने अपने काफिले के साथ मुल्क शाम की तरफ हिजरत के लिए रवाना हुए। याद रखें, पहले जो लोग थे खास करके ज़्यादातर एक्सपोर्ट इंपोर्ट का ही बिजनेस किया करते थे, यानी कि यह एक जगह से सामान खरीद कर दूसरी जगह ले जाकर बेच दिया करते थे। इस तरह से लोग सामान खरीद फरोख्त का काम किया करते थे। इसी काम के सिलसिले में अबू तालिब अपने काफिले के साथ मुल्क शाम की तरफ निकले, साथ में अपने पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले लिया और आप एक ऊँटनी पर सवार हो गए। अबू तालिब का जब ये काफिला मुल्क शाम की बॉर्डर पर पहुंचा तो उनको रात वहीं हो चुकी थी, इसलिए उन्होंने वहीं पर अपना पड़ाव डाल दिया ताकि वह वहीं पर अपनी रात गुजार सकें और अपनी थकान को दूर कर सकें। दोस्तों, हम आपको बता दें कि उस जमाने में राहिब हुआ करते थे जो एक जगह से दूसरी जगह पैदल जाया करते थे। जो लोगों की रहनुमाई करता था वह कभी अपने घर से बाहर नहीं निकलता था, यानी वह कि हमेशा अपने घर के अंदर ही रहता था। जब उसको यह पता चला कि घर के बाहर सामने किसी ने पड़ाव डाला है तो वह दौड़ता हुआ उनके पास आया और पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले लिया और अबू तालिब से कहने लगा कि ये बच्चा सारी दुनिया का सरकार बनकर आया है। उसकी यह सारी बात सुनकर अबू तालिब हैरान हुए और पूछने लगे कि तुम्हें यह सब कैसे पता, तुम्हें किसने बताया? उसने कहा, यह बच्चा सारी दुनिया का सरदार बनकर आया है। तो उसे राहिब ने कहा कि जब तुम उस घाटी से इधर की ओर आ चुके थे तो इस घाटी में ऐसा कोई पत्थर नहीं था जो इस बच्चे को देखकर सजदा न किया हो, और पत्थर और दरख्त सिर्फ उन्हें ही सजदा करते हैं जिनको अल्लाह अपना पैगंबर बनाकर भेजता है। उसके बाद वो कहने लगा, तुम इस बच्चे को मुल्क शाम की तरफ मत ले जाना क्योंकि आगे यहूदियों से इनका खतरा है। कहा, कहीं वो इनका कत्ल ना कर दें। मैं इस बच्चे को अच्छी तरह से जानता हूँ क्योंकि तौरात और इंजील में इनके रसूल होने का जिक्र आया है और मैं इस बच्चे को अच्छी तरह पहचानता हूँ। इसकी पीठ के नीचे एक सेब की तरह नबूवत की मुहर लगी है और उस मुहर को भी मैं अच्छी तरह पहचानता हूँ, लिहाजा तुम इन्हें मुल्क शाम लेकर मत जाना। दोस्तों, अबू तालिब को उस राहिब की बातों पर यकीन आ चुका था क्योंकि वह जो भी कह रहा था बिल्कुल सच कह रहा था। उसके बाद अबू तालिब ने किसी शख्स के ज़रिए पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके घर वापस मक्का पहुंचा दिया, क्योंकि अबू तालिब को यह मालूम चल चुका था कि वह जो बच्चा है वह कोई मामूली बच्चा नहीं है, उसे इस दुनिया में एक ख़ास मकसद के लिए भेजा है। उसके बाद अबू तालिब आपकी परवरिश और आपकी सुरक्षा के मामले में और भी ज़्यादा चौकन्ना हो गए, हिफाजत बड़े ही होशियारी से करने लगे। दोस्तों, पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और ईमानदारी को देखकर एक बार हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपको अपना माल देकर शाम में तिजारत के लिए भेजा और साथ में अपने एक गुलाम को भी लगा दिया। अल्लाह के फजल व करम से तिजारत में खूब मुनाफा हुआ। हज़रत खदीजा
کے غلام جن کا نام مشیرہ تھا، انہوں نے بھی آپ کی ایمانداری اور اچھے اخلاق کی خوب تعریف کی اور حضرت خدیجہ آپ کی طرف مائل ہوئی، یعنی کہ حضرت خدیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت پربھاوت ہوئیں اور اس کے بعد آپ نے خود ہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجا۔ دوستوں، ہم آپ کو بتا دیں کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ایک کامیاب بزنس وومن تھی اور اپنے بیپار سے ہوئی کمائی سے حضرت خدیجہ غریب اور اناتھ ودوا اور بیمار لوگوں کی مدد کرتی تھی۔ انہوں نے ان گنت غریب لڑکیوں کی شادی کا خرچہ بھی اٹھایا اور اس طرح سے ایک بے حد نیک اور سب کی مدد کرنے والی عورت کے روپ میں اسلام میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے اتہاس میں ان کا بہت بڑا یوگدان ہے۔ حضرت خدیجہ اپنے اچھے کاموں سے اور غریبوں کی مدد اناج اور کپڑوں سے کیا کرتی تھی۔ حضرت خدیجہ مورتیوں میں وشواس نہیں کرتی تھی اور نہ ہی ان کی پوجا کرتی تھی۔ دوستوں، ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ حضرت خدیجہ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شادی ہونے سے پہلے ان کی 2 شادیاں اور بھی ہو چکی تھیں اور ان کے پہلے دونوں شادیوں سے انہیں بچے بھی تھے، لیکن ان کے جو شوہر تھے وہ بھی دونوں کا انتقال ہو چکا تھا۔ ان کا نکاح سب سے پہلے ابو حالہ سے کیا تھا جن کی 2 بیٹیاں ہوئیں، مگر اس کے بعد ابو حالہ یعنی ان کے پہلے شوہر کی موت ہو گئی اور اس کے بعد حضرت خدیجہ اس کے بعد دوسری شادی سے حضرت خدیجہ کو ایک بیٹی ہوئی، مگر یہ بھی تھوڑے دن رہے اور اس کے بعد دنیا سے رخصت ہو گئے اور یہ ودوا ہو گئی۔ اس کے بعد اب ان کو بڑے بڑے تاجداروں اور سرداروں نے خدیجہ کے ساتھ شادی کی پیشکش کی، مگر حضرت خدیجہ راضی نہ ہوئی، یہاں تک کہ اللہ نے ان کو صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مائل کر دیا۔ دوستوں، اس کے بعد حضرت خدیجہ نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری اور تجارتی سفر کو دیکھ کر تیسری نکاح کا پیغام آپ نے خود ہی اپنی ایک خاص سہیلی جس کا نام نفیسہ تھا اس کے ذریعے آپ نے پیغمبر محمد کے پاس نکاح کا پیغام بھیجا، تو پیغام سن کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا اور کہہ کر انکار کر دیا کہ وہ اپنے گھر کے سب سے بڑے چاچا ابو طالب اور اپنی چچی سے بات کریں گے، اس کے بعد ہی وہ اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ دوستو، اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کے بارے میں اپنے چاچا ابو طالب سے بات کی، یعنی کہ ان کو اس پیغام کے بارے میں بتایا، تو یہ سن کر چاچا ابو طالب اور ان کی چچی بہت ہی خوش ہوئی اور نکاح کرانے کے لیے راضی ہو گئے۔ آپ کو اجازت دے دی۔ آپ کے چاچا نے حضرت خدیجہ کے ساتھ آپ کے چاچا حضرت حمزہ نے خدیجہ کے چاچا عمر بن سعد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ولی یعنی بڑے ہونے کی حیثیت سے بات چیت کی اور 20 اونٹنی مہر یعنی نکاح کے وقت عورت یا بیوی کو دی جانے والی رقم آپ کی حیثیت میں دیکھ کر آپ کے چاچا ابو طالب نے آپ کا نکاح پڑھا دیا۔ دوستوں، اس کے بعد حضرت خدیجہ نے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو پورا کیا اور ان کی نکاح کا خطبہ آپ کے چاچا ابو طالب نے پڑھایا۔ اس میں اللہ کی اس کے بعد قبول نامہ ہوا اور مہر کا بیان کیا گیا۔ مہر میں 20 اونٹنی لکھی گئی۔ دوستو یہ ملک شام کی واپسی کے 2 مہینے کے بعد کی بات تھی۔ اس وقت آپ کی عمر 25 سال تھی اور حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال تھی۔ حضرت خدیجہ آپ کی پہلی بیوی تھی۔ حضرت خدیجہ کے جیتے جی آپ نے کسی اور عورت سے کبھی شادی نہیں کی۔ آپ کی تمام اولادیں بھی انہی سے ہوئی ہیں، صرف حضرت ابراہیم حضرت ماریہ سے پیدا ہوئے تھے۔ دوستو، حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ کی اولادیں یہ ہیں، یعنی آپ کے اولادوں کے نام یہ ہیں: پہلے قاسم، پھر زینب، پھر رقیہ، پھر ام کلثوم، پھر فاطمہ اور پھر عبداللہ۔ آپ کے تمام لڑکے بچپن میں ہی انتقال کر گئے۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے
इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के 6 महीने बाद इस दुनिया से रुखसत हुई। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि शादी के वक्त प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल थी और हजरत खदीजा की उम्र 40 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहले आयत नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले आप हज़रत खदीजा को बताया। इस्लाम कबूल करने वाली हज़रत खदीजा सबसे पहली खातून हैं। इस्लाम को फैलाने में न सिर्फ अक़लियत की बल्कि माली तौर से भी आपने बहुत ज़्यादा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की। दोस्तों, पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से बहुत मोहब्बत किया करते थे। उनके होते हुए आपने दूसरी किसी भी औरत से शादी नहीं की। अरब का रिवाज था कि वहाँ 10-10 शादियाँ क्या करते थे। 10-11 शादियाँ उस वक्त अरब में हुआ करती थी। लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक हज़रत खदीजा जिंदा रही तब तक उन्होंने दूसरी शादी नहीं की। हज़रत खदीजा और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि का हज़रत खदीजा और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ तकरीबन 25 साल तक रहा। अल्लाह के पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खदीजा एक दुनिया की बेहतरीन औरतों में है। आपकी वफ़ात के बाद भी पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको याद किया करते थे और आपकी सहेलियों को हदिया भी भिजवाते रहते थे। दोस्तों, पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम औलादे यानी आपके 6 बच्चे हज़रत खदीजा से ही हैं, सिवाय हज़रत इब्राहिम रज़ी अल्लाह अन्हो, खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और आपके चाचा अबू तालिब का जिस साल इंतकाल हुआ आपने उस साल को गम का साल करार दिया। प्यारे दोस्तों, ऐलान नबुव्वत से पहले अल्लाह के पैगंबर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ खाने पीने का सामान अपने साथ लेकर गारे हिरा के पहाड़ी पर चले जाया करते थे और वहाँ पर जाकर और अल्लाह की इबादत करने यानी अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। यानी काफ़ी दिनों तक आप इसी तरह गारे हिरा की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह की इबादत किया करते थे। एक मर्तबा अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गारे हिरा की पहाड़ी पर अल्लाह की इबादत में जब वो मशगूल थे, इतने में आपके पास हज़रत इब्राहिम अपनी असल सूरत में आपके सामने तशरीफ ले आए। यानी कि अचानक हज़रत इब्राहिम आपके सामने नाजिल हो गए और हज़रत जिब्राइल है सलाम की ताकत इतनी है कि अगर जिब्राइल मशरिक से लेकर मगरिब तक इस पूरी दुनिया को छुपा सकते हैं, यानी कि इतना बड़ा हज़रत जिब्राइल का एक पर है। अब आप सोचिए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कितने ज़्यादा ताकतवर होंगे। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की परवाज़ का ये आलम है, यानी इनकी स्पीड इतनी है कि पलक झपकते ही सिदरा से ज़मीन पर आ जाते और पलक झपकते ही ज़मीन से वापस सिदरा पर पहुंच जाते। यह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ताकत का आलम है। अगर तो हज़रत इब्राहिम चाहे तो वो पूरी ज़मीन को उठाकर पलट दें। अपना नाम आपका नाम इज़राइल अलैहिस्सलाम है, जिनको मलकुल मौत भी कहा जाता है। वो हर इंसान के घर में आते हैं और जिस इंसान को एक बार दिख जाते हैं तो वो दोबारा किसी और इंसान को देख नहीं पाता, यानी कि फिर उनकी आंखों में ऐसी कोई हरकत बाकी नहीं रहती कि वह किसी और को देख सके। कहने का मतलब कि देखने से वह हमेशा हमेशा के लिए महरूम हो जाता। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की ताकत इतनी ज़्यादा है कि अगर इज़राइल अलैहिस्सलाम किसी पर अपनी उंगली रख दें तो उस इंसान की मौत हो जाती है, यानी कि वह मर जाता है। अब आप सोचिए कि जब हज़रत इज़राइल की ताकत यह है तो फिर अल्लाह के फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत का क्या आलम होगा। तो दोस्तों, यही हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपने असल शक्ल सूरत में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हो गए और कहने लगे, पढ़ो। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे पढ़ना नहीं आता। हज़रत
ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ کہا پڑھو اقرا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے کہا مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تیسری مرتبہ کہا پڑھو اقرا، تو آپ نے پھر کہا کہ مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے پیارے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سینے سے لگایا اور سینے سے اس طرح لگایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بغل میں اپنے دونوں ہاتھوں کو ڈال دیا اور اللہ کے نبی کو دونوں ہاتھ باہر کی طرف کر دیا، اور پھر جبرائیل علیہ السلام نے پیارے نبی کو اپنے سینے سے لگایا اور پھر زور سے دبا دیا، یعنی کہ بہت زور سے دبا دیا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت حضرت ابراہیم نے مجھے اتنی زور سے دبایا تھا کہ قریب تھا کہ میری جان نکل جاتی، مگر ابراہیم نے مجھے زور سے دبا کر چھوڑ دیا اور پھر فرمایا کہ پڑھو اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے آپ کو اور تمام ہم دنیا کو پیدا فرمایا ہے، پیدا کیا ہے انسان کو ایک خون کے جمے ہوئے لوتھڑے سے۔ پڑھو حال یہ ہے کہ تمہارا رب بڑا ہی رحم کرنے والا ہے۔ پھر اللہ کے پیارے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے لگے اور پھر آپ بہت گھبرائے ہوئے غار ہرا کی پہاڑی سے اتر گئے اور اپنے گھر آ گئے، یعنی کہ وہ واقعہ ہونے کے بعد میں اللہ کے پیارے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے اپنے گھر تشریف لے آئے۔ اس وقت آپ کا بدن کانپ رہا تھا، جس طرح کے انسان بہت زیادہ سردی کے وجہ سے کانپتا ہے، یعنی کہ اس وقت آپ بہت ہی زیادہ خوف کی حالت میں آ گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی زیادہ گھبرائے ہوئے تھے، اپنے گھر آئے اور اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا مجھ کو چادر اڑا دو۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے چادر لے آئی اور ان کی بدن مبارک کو ڈھک دیا۔ بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو یہ سارا واقعہ بیان کیا، یعنی غار ہرا کی پہاڑی پر جو بھی واقعہ آپ کے سامنے پیش آیا آپ نے اسے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو سنایا۔ سن کر آپ کے واقعات کو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آپ سے فرمایا آپ کے اوپر یہ کوئی شیطانی کام نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ نے تو ہمیشہ غریبوں کی مدد کی ہے، آپ نے تو ہمیشہ بیواؤں کو سہارا دیا ہے، آپ تو ہمیشہ یتیموں کے سہارے بنے ہو، آپ نے ہمیشہ بے سہارے لوگوں کی مدد کی ہے، اس لیے آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کچھ بھی غلط نہیں ہونے دے سکتا ہے، آپ کو اللہ کبھی اس طرح سے ضائع یا برباد نہیں کرے گا۔ دوستوں اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پیارے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر اپنے چاچا جاد بھائی براق ابن نوفل کے پاس لے کر پہنچ گئی۔ اس وقت ان کے چچا جاد بھائی ایک یہودی تھے اور وہ بہت ہی بڑے عالم ہوا کرتے تھے، یہ بہت ہی زیادہ تعلیم یافتہ تھے، اس لیے بعد میں انہوں نے اسی دھرم کو قبول کیا تھا۔ پھر انہوں نے تورات اور انجیل میں بھی حفظ کیا تھا، یعنی کہ یہ اس وقت تورات کے بہت بڑے عالم تھے، اس لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پیارے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ میں لے کر انہی چاچا جاد بھائی براق ابن نوفل کے پاس پہنچی، جا کر سارا واقعہ بیان کر دیا۔ حضرت براق ابن نوفل نے اس وقت اپنے بڑھاپے کی وجہ سے ان کی بینائی جو چلی گئی تھی، یعنی کہ اس وقت انہیں کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ جب انہوں نے اللہ کے نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت سنی تو پوچھنے لگے کہ آپ کو کیا ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں غار ہرا کی پہاڑی پر اللہ کی عبادت میں مشغول تھا، اتنے میں میرے پاس اس طرح کے ایک واقعہ پیش آیا اور بہت بڑا شخص اچانک سے میرے سامنے آ گیا، تو وہ پھر کہنے لگا کہ پڑھو۔ جب میں نے نہیں پڑھا تو اس نے پھر اپنے سینے سے مجھے لگا کر مجھے بہت زور سے دبایا اور پھر
میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ اب دوستو، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ حضرت ابن نوفل تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اس لیے وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں کے بارے میں اچھی طرح سے جانتے تھے۔ اس لیے وہ یہ سن کر کہنے لگے کہ اللہ کی قسم، جو بھی آپ کے سامنے آیا تھا وہ وہی اللہ کا فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوتا تھا، یعنی کہ جو فرشتہ حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کے پاس آتا تھا وہی فرشتہ آپ کے پاس آیا تھا، اور عنقریب ہے کہ اب آپ کی قوم آپ کو آپ کے علاقے سے اب آپ کو باہر کر دے گی، کیونکہ آج تک جس نے بھی حق کا عالم بلند کیا ہے ان سب کو اسی طرح کی سزا دی گئی ہے۔ کیونکہ حضرت براق بن نوفل تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اس لیے وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے انہوں نے یہ ساری باتیں آپ کو بتا دی۔ انہوں نے اس سے پہلے حضرت خدیجہ سے بھی سن چکے تھے کہ وہ پیغمبر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح بھی اس لیے کی کہ آپ سچے ہیں اور ایماندار ہیں۔ یہ ساری باتیں بتا کر پھر حضرت براق ابن نوفل فرمانے لگے کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو تمہاری مدد ضرور کروں گا۔ اس کے بعد میں یہ سن کر وہیں پر حضرت خدیجہ نے آپ کا پہلا کلمہ پڑھ لیا، یعنی حضرت خدیجہ اسلام کی سب سے پہلی وہ عورت ہیں جنہوں نے کلمہ پڑھا اور جو آپ پر ایمان لے کر آئیں۔ دوسرے یہ حضرت براق ابن نوفل تھے جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی، یعنی کہ آپ کے بارے میں بتایا۔ دوسرا کلمہ انہوں نے پڑھا۔ آگے کا واقعہ انشاءاللہ بہت ہی جلد اپلوڈ کریں گے۔ اس ویڈیو کو بنانے میں دوستوں بہت محنت لگتی ہے، تو آپ لوگ اس محنت کو لائک کریں، پسند کریں اور اپنے دوستوں سے 12 ربیع الاول کے پہلے ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ نے یہاں تک ویڈیو دیکھا ہے تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور ہم